Assalamualaikum and welcome to my channel। तो वो तमाम तरह एप्लीकेंट इंटरनेशनल स्टूडेंट इंक्लूडिंग पाकिस्तानी, अगर आप स्विट्ज़रलैंड में पीएचडी करना चाह रहे हैं या आप रिसर्च करना चाह रहे हैं वहाँ पे, तो आपके लिए एक स्कॉलरशिप अवेलेबल है जिसको हम कहते हैं स्विस गवर्नमेंट एक्सीलेंस स्कॉलरशिप, जो कि 2027-2028 का इंटेक जो है ना अभी ओपन है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, आप यहाँ पे 3 कैटेगरी स्कॉलरशिप के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं जिसमें आप एलिजिबल होते हैं। अगर आप मास्टर के स्टूडेंट हैं या एमएस एमफिल कर चुके हैं, यहाँ पे आप रिसर्च फेलोशिप के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, पीएचडी स्कॉलरशिप के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, आर्ट जो डिपार्टमेंट्स होते हैं उस स्कॉलरशिप के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि ये आपको अंडर स्कॉलरशिप ऑफ़र किए जा रहा है, जिस पे आपको मंथली स्टाइपेंड भी मिलेगा, हेल्थ इंश्योरेंस भी मिलेगी, वहाँ पे सेटलमेंट के जो रेंटल होंगे अलाउंस वो भी आपको मिलेंगे, ट्रैवल कार्ड आपको मिलेगा, और उसके साथ साथ रिटर्न जो टिकट होगी उसमें भी आपको यहाँ पे कंट्रीब्यूशन जो है ना ऑफ़र किया जाएगा। ये तमाम तर जो बेनिफिट्स हैं आपको रिसर्च फेलोशिप, पीएचडी स्कॉलरशिप या आर्ट्स स्कॉलरशिप, जिस भी स्कॉलरशिप की कैटेगरी में आप अप्लाई करेंगे, ये बेनिफिट्स जो है ना तमाम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स इंक्लूडिंग पाकिस्तानी को जो है ना ये ऑफ़र किए जाएंगे। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, यहाँ पे अगर आपका कोई गैप है तो यहाँ पे गैप एक्सेप्टेड है, कोई गैप इशू नहीं है, लेकिन आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा थ्रू एक्सपीरियंस या कोई भी ऐसी चीज़ जिसके थ्रू आप जस्टिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टडी गैप का कोई भी इशू नहीं है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर आप स्विस एक्सीलेंस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ पे स्कॉलरशिप के लिए जो है ना आइल्स मैंडेटरी नहीं है। अलबत्ता अगर प्रोफेसर डिमांड करेगा या प्रोफेसर जब आपका इंटरव्यू कंडक्ट करेगा तो इंटरव्यू के बाद वो ये जो आइल्स है वो वेव्ड ऑफ कर सकता है, इवन कि अगर यूनिवर्सिटी भी रिक्वायर्ड कर रही होगी तो लाइक ये जो आइल्स है, आइल्स यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, आप विदाउट आइल्स इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, जो भी एप्लीकेंट इस स्कॉलरशिप के अंडर सिलेक्ट होगा, जो भी एप्लीकेंट इस स्कॉलरशिप के अंडर सिलेक्ट होगा वो अपने स्पाउस या डेपोनेंट के साथ मूव कर सकता है, ठीक है, मूव कर सकता है। लेकिन यह है कि जो आपको स्टाइपेंड मिलेगा, आपके जो फैमिली मेम्बर्स होंगे उनके जो एक्सपेंसेस वगैरह होंगे वो आपको खुद बेयर करने पड़ेंगे, क्योंकि इस स्कॉलरशिप में आपको फैमिली अलाउंस इंक्लूड्स नहीं किए। तो अगर आप अपने स्पाउस के साथ मूव करना चाहेंगे तो आपका स्पाउस वहाँ पे वर्क कर सकता है, जॉब कर सकता है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी, और उसी जॉब के अर्निंग के थ्रू वो अपने जो डेपोनेंट होंगे उनके एक्सपेंसेस वगैरह कवर कर सकेंगे। लाइक फैमिली अलाउंसेस स्कॉलरशिप के अंदर तो इंक्लूड नहीं है, लेकिन स्पाउस वहाँ पे जो जॉब करेगा, जॉब करने के बाद जो एक्सपेंसेस वगैरह होंगे फैमिली के वो बेयर करेगा, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी स्कॉलरशिप होता है, स्कॉलरशिप ऑफ़र मिलने के बाद आपको जो है ना एक फाइनेंशियल सपोर्ट के तौर पे एक ऑफ़र लेटर प्रोवाइड किया जाता है, जहाँ पे बेनिफिट्स क्लियरली मेंशन होते हैं, और उसी बेनिफिट्स की बेस पे जो है ना आपको बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं जिसमें ना कोई गैप इशू हो, ना आइल्स मैंडेटरी हो, स्पाउस मूव कर सकता हो, फैमिली के साथ मूव कर सकते हो, स्पाउस आपका वर्क भी कर सकता हो, बैंक स्टेटमेंट की भी ज़रूरत ना हो, तो इस स्कॉलरशिप की अपॉर्चुनिटीज़ जो कि नियर टू ओपन है वो है 20 अगस्त 2026 को। अभी वीडियो बनाने का मकसद यह है कि अभी आप 1-2 मंथ पहले अपने सुपरवाइज़र को आउटरीच करके अपना एक्सेप्टेंस सिक्योर कर सकेंगे, ताकि जब एप्लीकेशन आपकी स्टार्ट हो, अब जैसे स्टार्ट हो अपनी एप्लीकेशन सबमिशन पे जो है ना आप अपना फर्दर टाइम जो है ना कंज्यूम करें, ना कि सुपरवाइज़र फाइंडिंग में, कॉन्टैक्टिंग में, इंटरव्यूइंग में वेस्ट करें। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड है, इसका जो रिज़ल्ट होता है ना वो मई 2027 में अनाउंस किया जाएगा, और सितंबर 2027 में आपकी क्लासेस स्टार्ट की जाएंगी। अगर आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ पे मैंने एज ए रेफरेंस 3 लिंक्स यहाँ मैंने ऑफिशियली ऐड किए हुए हैं। आप इनमें से किसी भी लिंक पे क्लिक करेंगे तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट आपकी स्क्रीन के सामने ओपन हो जाएगी। लाइक मैं इस पर ओपन करता हूँ तो ये वेबसाइट भी ओपन हो जाएगी। मैं फ्रीक्वेंटली आस्क्ड जो क्वेश्चन है वो भी ओपन कर लेता हूँ, वो भी आपकी स्क्रीन के सामने ओपन हो जाएंगे। अब ये दोनों लिंक्स आपकी स्क्रीन के सामने ओपन हो रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखें जी, क्लियरली जो मैंने वीडियो में बताया हुआ है ना, सेम वही चीज़ें आपको इस स्कॉलरशिप की डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएंगी, जिसको हम कहते हैं स्विस गवर्नमेंट एक्सीलेंस स्कॉलरशिप 2027-2028। ये जो है ना पीएचडी और रिसर्च फेलोशिप के लिए तमाम इंटरनेशनल स्टूडेंट को ऑफर किया जा रहा है। अब इसमें एप्लीकेशन का मेथड होगा क्या, अब फर्दर मैं आपको बताने लगा हूँ एप्लीकेशन का मेथड क्या होगा। अब यहाँ पे मैंने फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन ओपन किए थे, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखें जी, पहले आपका काम क्या है, यहाँ पे देखें जी, उन्होंने लिखा हुआ है पहले आपने सुपरवाइज़र फाइंड आउट करना है, एप्लीकेशन सबमिट नहीं करनी डायरेक्ट,
فرسٹ آف آل آپ نے سپروائزر فائنڈ کرنا ہے. اب ایز اے اپلیکینٹ یہ آپ کی ریسپانسبلٹی ہے کہ آپ نے اپنے ریسرچ انٹرسٹ کے مطابق سپروائزر کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. اور وہ فائنڈ کس طرح کریں گے؟ وہ یونیورسٹیز کی ویب سائٹ سے، ہر یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ ایک فیکلٹی سیکشن دیا ہوتا ہے. اس فیکلٹی سیکشن میں تمام پروفیسر کی ڈیٹیل دی ہوئی ہے ڈپارٹمنٹ وائز. پھر جس ڈپارٹمنٹ کے انڈر آپ کا پروفیسر ہوگا اور اس کے ساتھ آپ کا ریسرچ ایریا میچ کر رہا ہوگا تو آپ نے جو ہے نا ان سے کانٹیکٹ کرنا ہے. اب یہاں پہ انہوں نے چیزیں جو مینشن کی ہوئی ہیں، اب یہاں پہ دیکھیں جی، آپ نے یہ چیز میک شور کرنی ہے جس پروفیسر کو آپ کانٹیکٹ کر رہے ہو وہ آپ کے ہی سبجیکٹ ایریا میں ورک کر رہا ہو. ٹھیک ہے، آپ نے اس کی ریکوائرمنٹس اور کولیبریشن لازمی ریڈ آؤٹ کرنی ہے اور اس کے بعد ہی پروفیسر کو آپ نے آؤٹ ریچ کرنا ہے. ایک چیز آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے، جو بھی اسٹوڈنٹ یہاں پہ اپلائی کرنا چاہتا ہے، یہاں پہ ایم ایس ایم فل والا اسٹوڈنٹ ایلیجیبل ہے، اپلائی کر سکتا ہے. اس کے بعد یہاں پہ لکھا ہوا جی ہاؤ ڈو، میں کس طرح سے سپروائزر کو کانٹیکٹ کر سکتا ہوں. اس پہ کلک کریں گے. اب کیا کرنا ہے، آپ نے تمام تر چیزیں آلریڈی پریپیئر کر لینی ہے. ٹھیک ہے، جب بھی کسی پروفیسر کو آپ کانٹیکٹ کرو گے، آپ اپنی سی وی اٹیچ کرو گے، لیٹر آف موٹیویشن اٹیچ کرو گے، 2-3 لیٹر آف ریکمنڈیشن جو آپ ایم ایس ایف ایل کے پروفیسرز ہوں گے ان سے بنواؤ گے، اور ریسرچ پلان جس کو ہم ریسرچ پروجیکٹ بھی کہتے ہیں یہ. اس کے ساتھ اگر آپ یہ 4 ڈاکومنٹس اٹیچ کریں گے تو یہ ایک پرفیکٹ آپ کی اپلیکیشن ہوگی ٹو آؤٹ ریچنگ سپروائزرز. ادروائز آپ صرف اور صرف اپنی سی وی اٹیچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، سی وی ایک ویل کمپیٹیٹیو اچھے فارمیٹ میں بنی ہوئی ہونی چاہیے، جنرل نہیں ہونی چاہیے، ریسرچ بیسڈ سی وی بنی ہونی چاہیے. اس میں ایکسٹرا کوئی بھی چیز ایڈ یا ارریلیونٹ کوئی بھی چیز آپ نے ایڈ نہیں کرنی. کمپلیٹلی کمپیٹیٹیو ریسرچ بیسڈ جو ہے نا آپ نے سی وی کمپوز کرنی ہے، اور اسی سی وی کو جو ہے نا آپ نے پروفیسر کو جب کانٹیکٹ کرو گے وہ آپ نے اٹیچ کرنی ہے. ان کیس اگر آپ فردر 3 ڈاکومنٹس اٹیچ نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ اگر آپ 10 سپروائزر کو آؤٹ ریچ کرو گے، 20 کو کرو گے، 30 کو کرو گے، 40 50 60 جتنے بھی سپروائزر کو آپ کانٹیکٹ کرو گے تو ہر سپروائزر کے لیے لیٹر آف موٹیویشن رائٹ کرنا، ریسرچ پلان رائٹ کرنا ایک بہت ہی ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہو سکتا ہے. تو اس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ ایک اچھی ویل کمپیٹیٹیو فارم میں صرف اور صرف سی وی بنائیں، اور اسی سی وی کو جو ہے نا آپ نے ملٹیپل پروفیسر کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے، انہی کو جن کے ساتھ آپ کا ریسرچ ایریا میچ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ یہاں پہ آپ اپروکسیمیٹ 3 اپلیکیشن کے لیے آپ ایلیجیبل ہوتے ہیں. اس اسکالرشپ میں آپ 3 مرتبہ اپلائی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ جو نا اس کا میتھڈ ہے جو مین انیشلی ہے، کیا انیشل، کہ اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو فرسٹ آف آل آپ نے یونیورسٹیز کی ایکسپلوریشن کرنی ہے جہاں پہ آپ کا پروگرام ریسرچ ایریا اویلیبل ہے، پروفیسر کے ریسرچ ایریا کے مطابق آپ کی پروفائل سٹرانگ ہے، میچ کر رہی ہے، ان کو آپ نے کانٹیکٹ کرنا ہے. پروفیسر آپ کا انٹرویو لے گا، انٹرویو کے بعد جو آپ کو ایکسیپٹنس ملے گی، ایکسیپٹنس کے بعد پھر آپ نے سوئس ایکسیلنس اسکالرشپ کے لیے اپنی اپلیکیشن جو ہے نا سبمٹ کرنی ہے. یہ جو ہے نا ان کا آفیشیل پورٹل ہے. ٹھیک ہے، یہ ان کا آفیشیل پورٹل ہے. اس پورٹل پہ آگے جو ہے نا آپ نے اپلیکیشن سبمٹ کرنی ہوگی. اب جیسا کہ میں نے کہا اس کی اپلیکیشن جو اوپن ہوگی وہ ہوگی 20 اگست 2026 کو. تو جیسے ہی اس کی اپلیکیشن اوپن ہوگی اسی ڈیٹ کو جو ہے نا آپ نے اپنی اپلیکیشن جو ہے نا یہاں پہ آ کے سبمٹ کرنی ہے. یہاں پہ دیکھیں جی کتنی 20 اگست 2026 کو جیسے ہی اوپن ہوگی آپ نے اس میں جیسے آپ نے ایکسیپٹنس سیکیور کرنی ہے اس پورٹل پہ آ کے اپنی اپلیکیشن جو ہے نا آپ نے فردر سبمٹ کرنی ہے. اس کے علاوہ فردر اکیڈمک سپروائزر کی ڈیٹیل پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کہ وائی ڈو اپلیکینٹس فار سوئس گورنمنٹ ایکسیلنس، کہ آپ اس اسکالرشپ کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں تو سپروائزر کو کیوں کانٹیکٹ کریں. ٹھیک ہے، اور وہ کس طرح سے اپلیکینٹ کو سپورٹ کر سکتا ہے، کتنے کینڈیڈیٹس کو سپورٹ کیا جا سکتے ہیں، واٹ از دی رول آف اکیڈمک سپروائزر، سپروائزر کا رول کیا ہے، واٹ آر دا کرنٹلی. اب یہ چیز مائنڈ میں رکھنی ہے، اس اسکالرشپ کے اندر پوسٹ کی کوئی بھی فیلوشپ آفر نہیں کی جا رہی. پہلے آفر کی جاتی تھی لیکن اب انہوں نے کلوز کر دی ہے. اب صرف اور صرف آپ ریسرچ فیلوشپ اور پی ایچ ڈی اسکالرشپ کے لیے یہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں، پوسٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے. اب یہاں پہ جو ٹوٹل ڈیٹیلز میں نے آپ کو بتا دی ہے، اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں، اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اپنا پہلا جو انیشیل سٹیپس ہے سپروائزر کو فائنڈ آؤٹ کریں، پروفیسر کو فائنڈ آؤٹ کریں، ان کو کانٹیکٹ کریں، ان سے ایکسیپٹنس سیکیور کریں، اور 20 اگست 2026 کو جیسے ہی اس کی اپلیکیشن اوپن ہوتی ہے اس پورٹل پہ آ کے آپ نے جو ہے نا اپنی اپلیکیشن سبمٹ کرنی ہے. تو یہ اوورآل پروسیجر ہے.
اگر آپ سوئٹزرلینڈ میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں، تو سیم انہی سٹیپس کو آپ یوٹیلائز کر کے اپنا پروسیس انیشیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ ایک چیز جو میں نے یہاں پہ آپ کو نہیں بتائی وہ یہ کہ آپ نے یونیورسٹیز فائنڈ آؤٹ کس طرح سے کرنی ہے، کس طرح سے آپ کو پتہ لگے گا کہ کس یونیورسٹیز کے پروفیسر کو آپ نے شارٹ لسٹ کر کے کانٹیکٹ کرنا ہے کہ کون کون سی یونیورسٹیز اس اسکالرشپ کے انڈر جو ہے نا فال کرتی ہیں، ایلیجیبل ہے، پارٹیسپیٹڈ ہیں۔ اب کیا کرنا ہے، اسی پورٹل پہ آنا ہے جو میں نے یہاں پہ اوپن کیا تھا۔ اب یہاں پہ دیکھیں جی، یہ ایک آپ کو لنک مل جاتا ہے یار، اس پہ آپ نے جو کرنا ہے کلک۔ اب جیسے اس پہ کلک کریں گے نا، اس کی فردر ڈیٹیل آپ کے اسکرین کے سامنے اوپن ہو جائے گی۔ آپ نے اس کو تھوڑا سا نیچے سکرول کر لینا ہے ڈائریکٹلی۔ اب یہ جو ہے نا یونیورسٹیز کی لسٹ ہے جو کہ اس اسکالرشپ کے انڈر پارٹیسپیٹڈ ہے، تو پھر انہی شارٹ لسٹڈ یونیورسٹیز میں سے جو ہے نا آپ نے پروفیسرس کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے اور پروفیسرس کو جو ہے نا آپ نے کانٹیکٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ادر یونیورسٹیز کو آپ نے شارٹ لسٹ نہیں کرنا، ریسرچ نہیں کرنی، پروفیسر فائنڈ آؤٹ نہیں کرنا ہے، صرف اور صرف انہی یونیورسٹیز کی آپ نے ریسرچیں کرنی ہے، انہی یونیورسٹیز میں سے جو ہے نا اپنے پروفیسر فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں اور جو ہے نا آپ نے کانٹیکٹ کرنے ہیں۔